दरूद पाक पढ़ें। तमाम तारीफ़ें हों उस अल्लाह को कि जिसने हमें पैदा किया और पैदा करने के बाद में सबसे बड़ा उसने हमारे ऊपर एहसान और करम ये फरमाया कि अपने हबीब की उम्मत में दाखिल फरमाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो तमाम तारीफ़ें अल्लाह को हों। अल्लाह तबारक व तआला के बाद तमाम दुरूद व सलाम हो हमारे और आपके नबी आखिरुज़्ज़मा पर कि जिन्होंने हमें अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने का सलीक़ा बताया। अल्लाह ताला का एहसान और उसका शुक्र अज़ीम है कि हमारा हफ्ता बदला और इस हफ्ते हमारा जो है वो हदीस का दर्स होगा। हम हुजूर की प्यारी प्यारी बातें सुनेंगे। तो हमारा सबक जो चल रहा है वो सहाबाए किराम की फजीलतों पे चल रहा है। तो हमने पहले जो आपको जिक्र फरमाया था आपके सामने, सबसे पहले खलीफा जिनका नाम सिद्दीक़ अकबर है, उनकी फजीलत आपके सामने बयान हुई थी। आज जो है खलीफा दोम हजरत उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु का जिक्र आपके सामने किया जाए। जो हजरात पीछे हैं वो आगे आ जाएं, थोड़ा सा पास में बैठेंगे तो अच्छा लगेगा। यकीन जाने ये हदीस वो हदीस है कि जिसको आप सुनोगे दिल से, सच्चे दिल से यकीन करो, इंशाअल्लाह अगर आप कुछ मांगोगे तो सरकारे दो आलम आपको जरूर भी जरूर अता फरमाएंगे। और इन सब लोगों को भी दिखाते रहे ना कैमरे में। तो कहा कि आज जो जिक्र है वो हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब हजरत उमर रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु का जिक्र है। हम और आप इस बात को मानते हैं कि खलीफा दोइम जो है नबी आखिरुज़्ज़मा के सिद्दीक़ अकबर के बाद वो उमर इब्न खत्ताब है। इसको मानते हैं, मानते हैं। अच्छा, वो उमर ईमान लाने से पहले तो हुजूर के ऊपर बड़े हमले किए, लेकिन जब ईमान लेकर आए ना तो मदीने की गलियों में, मक्के की गलियों में दहाड़ते हुए, रोते हुए उमर फिरते थे। हजरत उमर के ईमान की कहानी भी आपने सुनी है। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु, हुजूर का नाम आया है, सरकारे दो आलम अबू जहल के मकान के सामने से निकल रहे थे। उस जालिम ने जो है हुजूर के ऊपर नुकीले पत्थरों से जो है वो हुजूर के ऊपर पत्थरों की बरसात कर दी। कहते हैं कि जब हुजूर पाक वहां से निकल रहे थे, सरवरे दो आलम ने जो है वो उससे कुछ नहीं कहा, पत्थर बरसाता रहा। वो हुजूर के मुबारक जिस्म से खून टपकने लगा। यार उन्होंने हमारे लिए सब कुछ किया है। मैं दुनिया में देखता हूं ना ऐसे ऐसे जालिम, ऐसे ऐसे सख्त और कट्टर बंदे होते हैं जिन्हें दीन से कोई मतलब ही नहीं। उनके सामने तो बस दुनिया ये वो समझते हैं कि दुनिया ही में हमें हमेशा रहना है। अगर तुझे दीन का दर्द होता ना तो तू सुबह में 4 बजे उठ के अल्लाह के बंदों को उठाता कि नमाज के लिए आओ। अगर कोई उठाए तो उसके बावजूद भी उस पर तंज करते हैं कि तुम जो है वो लोगों को परेशान क्यों करते हो। हम तो कहते हैं वो उमर कि जो सुबह को तख्ते सल्तनत को संभालते थे उमर, और रात में सूनी तन्हाई गलियों में, मदीने की गलियों में गश्त लगाती। हजरत उमर रदी अल्लाह तबारक व तआला हुजूर के ताल्लुक से बता रहा था मैं कि जब सरकार दो आलम के जो है वो जिसमें अनवर से, जिसमें अतहर से खून टपकने लगा
تو حضور جو ہے وہ برداشت کرتے ہوئے سرکار اگر چاہتے تو دعا کر دیتے، بے شک بے شک بے شک اگر حضور چاہتے تو اسی وقت دعا کر دیتے، اللہ اسے ہلاک کر دیتے۔ بے شک بے شک لیکن پیارے بندو، آپ یاد رکھنا نبی پاک نے بد دعا نہ کی، سب سے پہلے فرمایا صبر کرو۔ بے شک صبر جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے۔ تو حضور حرم پاک میں چلے گئے سرکار، اور جانے کے بعد میں نا اپنے سر کو، اپنی پیشانی کو اللہ کی بارگاہ میں رکھا، اور حضور تڑپ تڑپ کے دہاڑ دہاڑ کے رو رہے تھے۔ اتنی دیر میں دو عورتیں بیٹھ کے بات کر رہی تھی، حضرت حمزہ بن ابی بن عبد المطلب جو حضور کے چچا تھے، ابھی ایمان لے کر نہیں آئے تھے۔ تو دو عورتیں باندیاں ذکر کر رہی تھی کہ اگر آج محمد کے چچا حمزہ ہوتے نا تو اس کی لاشیں بچھا دیتے ابو جہل کی، کیونکہ وہ اپنے بھتیجے سے محمد سے بڑی محبت کرتے، اگرچہ وہ ایمان لے کر نہیں آئے تھے۔ حضرت حمزہ شکار کر کے آ رہے، جب شکار کر لیا کرتے تھے نا تو انسان بڑے جذب کے عالم میں آتا تھا، سینہ تان کے، جب پہلے کا یہ جو ہے وہ ایک ماحول تھا آدمی کا، مکے کا یہ۔ تو حضرت حمزہ شکار کر کے آئے، جب ان کی جو ہے وہ ان گفتگو کو سنا، کہا کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کہا کہ وہ میں یہ کہہ رہی ہوں نا، آپ کے آج بھتیجے کو ابو جہل نے بہت مارا۔ حضور نے جب یہ سنا نا، وہ حضرت حمزہ نے تو فوراً حرم میں گئے۔ حرم میں جانے کے بعد میں دیکھا کہ حضور جو ہے وہ اپنے سر کو جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں رکھے ہوئے ہیں، حضور رو رہے ہیں۔ حضرت حمزہ نے پہلی مرتبہ کہا یا ابن اخی ارفع راسک، اے میرے بھائی کے بیٹے، اے میرے بھتیجے، اپنے سر کو اٹھا۔ حضور نے ایک مرتبہ سنا، انسنی کر دی، دوسری مرتبہ سنا، انسنی کر دی، تیسری مرتبہ سنا، اس کے بعد اپنے سر کو اٹھایا تو حضور رو رہے تھے۔ حضرت حمزہ نے ان کو اپنے سینے سے لگا دیا، بولے بھتیجے تجھے کیا ہو گیا؟ کہنے لگے کہ آپ کو مجھ سے مطلب کیا ہے؟ حضرت حمزہ نے کہا کہ آج میں نے جو ہے نا وہ آپ کے جو ہے وہ جو آپ کے ساتھ میں اس نے بدسلوکی کی ہے، میں نے اس کا بدلہ اس سے لے لیا ہے۔ حضرت حمزہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی۔ حضور نے جب یہ حمزہ کے سامنے کہا نا تو حمزہ کو تعجب ہوا، یار میں نے مدینے کے سب سے بڑے، مکے کے سب سے بڑے بادشاہ سے پنگا لے لیا، اور اس کا سر پھاڑنے کے لیے میں گیا تھا، لیکن اس سے معافی مانگ لی، اور محمد کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ کی بات سے کوئی خوشی نہیں ہوئی، کیا مطلب؟ کہا بھتیجے تم کس بات سے خوش ہوتے ہو؟ کہا چچا اگر تم ایمان میں شامل ہو جاؤ تو میں اس بات سے خوش ہوں۔ اللہ اللہ، حضور کی جب اس بات کو حضرت عمر کے کلیجے میں جب وہ بات جا کے لگی تو کہا بھتیجے گواہ ہو جا، میں بھی محمد رسول اللہ کا غلام بن گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ شان ہے۔ تو جب حضرت حمزہ جو ہے نا، اس حضرت حمزہ تک اسلام کے اندر جو ہے نا وہ 28 لوگ اسلام مسلمان ہوئے، لیکن حضرت حمزہ کے بعد 39 لوگ اسلام کے اندر شامل ہو گئے۔ اب جو ہے وہ حضرت عمر کو حضرت حمزہ کے جو ہے اسلام لانے کی خبر کے تعلق سے معلوم ہوا کہ آج اسلام کے اندر ایک ویکتی اور شامل ہو گیا ہے۔ جب حضرت عمر نے سنا نا تو جلال میں آ گئے، یہ ایمان لانے سے پہلے کی کہانی ہے۔ تو حضرت حمزہ کے ایمان کو پورے مکے کے اندر خبر شائع ہو گئی کہ حمزہ جو ہے وہ بھی ایمان میں شامل ہو گئے۔ بے شک بے شک۔ اب جو ہے وہ عمر نے اپنی تلوار کو لیا، ننگی تلوار کو ٹکٹکی ٹکٹکی جو ہے وہ باندھ کے دیکھ رہے تھے سامنے، سخت دھوپ میں دوپہر کے وقت اپنی تلوار کو لے کے چل دیے کہ کیوں نہ آج بانی اسلام کا خاتمہ کر دیا جائے، جن کی وجہ سے آج لوگ مسلمان ہو رہے ہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا چلے تھے تو قتل کرنے کے لیے، لیکن جب حضور کے
रुख अनवर पे जो है वो नजर पड़ी तो कहने लगे बरजस्ता ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो जब रास्ते में जा रहे थे ना, तो आपको जो है वो नईम बिन अब्दुल्ला, अबू नईम बिन अब्दुल्ला एक सहाबी रसूल है, रास्ते में जा रहे थे। और हजरत उमर जलाल को जब देखा तो अबू नईम बिन अब्दुल्ला ने कहा, अबी उमर कहाँ चल दिए? कहा आज मैं सोच रहा हूं कि मैंने आज सुना है कल अमर शाये हुआ है, मामला शाये हुआ है कि हमजा मुसलमान हो गए हैं। रोजाना एक आदमी इस्लाम में शामिल होता जा रहा है। मैंने सोचा कि क्यों ना बानी इस्लाम का ही खात्मा कर दिया जाए, जिनकी वजह से लोग मुसलमान हो रहे हैं। कहा मियाँ हुजूर को तो मानने जा रहे हैं, पहले अपने घर का हाल मालूम कर। कहा क्या मतलब? कहा कि वो आपकी बेटी भी तो उसी नबी की गुलाम बन गई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। गुस्सा जो है वो हुजूर के ऊपर था, लेकिन अपने बहन के घर चल दिए। जब बहन के घर गए ना, तो आपकी बहन जो है वो कुरान पाक पढ़ रही। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उमर को जलाल की कैफियत में उमर ने दस्तक दी दरवाजे पे, खोल दरवाजा। जब खोला गया तो बहन ने, चूंकि बहन का नाम फातिमा बिन खत्ताब था, हजरत उमर की बहन ने सोचा कि भाई जलाल में है, कुरान पाक उठा के रखा जाए। कुरान पाक को जो है वो रख दिया उठा के। उसके बाद में हजरत उमर आए। आने के बाद फातिमा इब्ने खत्ताब को बेशुमार मारा, इतना मारा इतना मारा इतना मारा कि उनके सर को कुचल दिया। लेकिन उनकी जुबान से यही निकल रहा था, भाई कितना ही मार लिए, तू भी खत्ताब का बेटा है, मैं भी खत्ताब की बेटी हूँ। लेकिन मैंने अब जब उनका कलमा पढ़ लिया है तो मैं हमेशा यही कहूंगी कि वो अल्लाह के सच्चे नबी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मारते रहे। फातिमा बिन खत्ताब, फातिमा बिनते खत्ताब बोली, भाई मारते मारते थक जाओगे, लेकिन इस जिस्म को कभी भी जो है वो तबाह नहीं कर सकते हो, इसलिए कि इस जिस्म पर जो है वो काली कमली वाले का हाथ लग गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जब ये कैफियत अपनी बहन की देखी, कहा यार ये औरत हूं कि इसके अंदर जो है वो ईमान की इतनी ज्यादा सख्ती है। कहा कि कौन सी किताब है वो कि जिसको पढ़ के तुम्हारा ईमान इतना ज्यादा मजबूत हो गया है? कहा मुझे दिखाओ। कहा भाई वो किताब ऐसे नहीं दिखाई जाती, पहले आप गुस्ल करो जाके। अब उमर तो जो है वो मजनू बन गए। हजरत उमर अब गुस्ल कर रहे हैं। गुस्ल करने के बाद में आपकी बहन ने किताब दिखाई। वो कुरान जो है वो कोई इसी तरह से कुरान जो है वो महफूज नहीं था, बल्कि छालों पे लिखा हुआ वो है वो कुरान होता था। तो उस जब आपने आपकी बहन ने वो आयत तय्यबा दिखाई जो लिखी हुई, ताहा मा अनज़लना, ये कुरान मजीद की आयत तय्यबा जब आपके सामने आपकी बहन ने दी ना, जब हजरत उमर इब्ने खत्ताब के सामने उसको पढ़ के सुनाया, तो उमर इब्ने खत्ताब कहने लगे, मेरी बहन मुझे माफ कर और उसका चेहरा मुझे दिखा दे, जिसके चेहरा देख के तू ईमान लेकर आई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान तो अल्लाह। कहते हैं कि आपका बहनों या आपकी बहन जो है आपको लेके चली। हुजूर उस समय दारे अरकम में थे। दारे अरकम में एक सहाबी रसूल है, उनके यहाँ पर बैठे हुए चंद लोग मुसलमान हुए थे। हमजा भी उनमें से इस्लाम में आ गए थे। अब उमर ने तलवार ली और लेके चल दी दारे अरकम में। दूर से देख लिया कि सहाबा ने देखा जो हुजूर के साथ बैठे हुए थे, देखा कि उमर आ रहे हैं। हजरत हमजा को खबर दी गई। कहा घबराओ मत, अगर उसका इरादा सही होगा ना तो उसका खैर मकदम किया जाएगा, और अगर इरादा बुरा होगा तो हमजा उसी की तलवार से उसी को कत्ल कर देगा। आए उमर, दरवाजे पे आए, दस्तक दी। हजरत हमजा ने खोला। खोलते ही हुजूर के सहाबा ने जो है ना उनके दोनों हाथों को पकड़ लिया उमर के। आगे से हुजूर आए। सरवर दो आलम ने फरमाया, या उमर अस्लिम, ए उमर इस्लाम लेके आ जा। जब इतना हुजूर ने कहा ना, नबी पाक ने उसके दिल पे जो है वो हाथ रखा, अल्लाहुम्मा दी, या अल्लाह तू उमर को हिदायत दे। कहते हैं कि जब नबी पाक ने ये कहा ना, तो वो हुजूर से बरजस्ता कहने लगे, या रसूल अल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह।
میں گواہی دیتا ہوں سبحان اللہ، کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور بے آپ شک، بے اللہ شک۔ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ بے شک بے شک، یہ حضرت عمر کے ایمان کی کہانی ہے۔ عمر گزر رہے تھے نا، وہ ترجمہ حدیث سن لیجیے آپ۔ اب تو 3-4 دن جو ہے وہ حضرت عمر کی زبان حیات چلے گی۔ باب مناقب عمر ابن الخطاب ابی حفص القریشی العدوی، حضرت عمر ابن خطاب ابو حفص قریشی عدوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے مناقب یعنی ان کی فضیلت۔ حدثنا سلیمان بن حرب حدثنا حماد بن زید عن ثابت عن انس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الساعة فقال متى الساعة فقال وماذا أعدت لها قال لا شيء إلا إني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم فقال أنت مع من أحببت قال أنس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحب إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم۔ اب ترجمہ سے حضرت انس کہتی ان رجل سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الساعة۔ حضرت انس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ جو حضور کے صحابی کہتے ایک شخص حضور کی بارگاہ میں آیا اور وہ کہنے لگا یا رسول اللہ قیامت کب آئے؟ فقال متى الساعة، اس نے کہا کہ قیامت کب آئے گی؟ قال وماذا اعدت لها، حضور نے فرمایا کہ قیامت کے بارے میں سوال کر رہے ہو، کچھ تیاری بھی کی ہے؟ بے شک بے شک، اللہ اکبر۔ کیسے کیسے لوگ حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں۔ آج ہم کسی بڑے ڈاکٹر کے پاس پہنچ جائیں نا، اگر کوئی بیچارہ پڑھا لکھا نہیں ہے نا تو اس کے الفاظ، اس کی زبان جو ہے نا لڑکھڑا جائے تو اسے بھگاتا ہے وہ۔ اور حضور کی بارگاہ میں اگر کوئی بد بھی آتا تھا نا غیر پڑھا لکھا تو حضور اس کو بھگاتے نہیں تھے بلکہ اس کو اپنے سینے سے لگاتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضور کا اخلاق۔ اللہ نے تجھے تھوڑا سا علم دیا تو دوسروں کو ناپسند کرتا ہے، اور جس کی خاطر اللہ نے پوری کائنات کو بنایا بے شک انہوں نے تو بروں کو اپنے سینے سے لگایا۔ بے شک، قال وماذا اعدت لها، نبی پاک نے فرمایا کہ قیامت کے بارے میں سوال کر رہے ہو اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ قال لا شیء الا انی احب اللہ، فرمایا کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے لیکن صرف اللہ و رسول کی محبت میرے ساتھ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہ میرے اعمال نہیں ہے لیکن میں اللہ و رسول سے محبت کرتا ہوں۔ تو حضور نے کیا فرمایا؟ فقال انت مع من احببت، حضور نے فرمایا تو قیامت میں اسی کے ساتھ ہوگا جس سے پیار کرتا ہے۔ سبحان اللہ، پتہ یہ چلا کہ تو میرے ساتھ ہوگا اور اللہ کے ساتھ ہوگا۔ بے شک بے شک، اس کے بعد قال انس، حضرت انس کہتے ہیں فما فرحنا بشیء فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس کہتے ہیں نا مجھے پوری زندگی میں آج تک کسی چیز سے اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی کہ نبی کریم کے اس قول کے فرمانے سے مجھے خوشی حاصل ہوئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کسی چیز نے مجھے اتنا خوش نہیں۔ اس کے بعد انت مع من احب قال انس فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس کہتے ہیں تو میں نبی پاک سے سچی محبت کرنے لگا، وہ ابو بکر و عمر، اور حضرت ابو بکر اور عمر سے بھی پیار کرنے لگا، وارجو ان اکون معهم بحب ایاہم، اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن انشاءاللہ تبارک و تعالی میرا ساتھ حضور کے ساتھ ہوگا اور حضور کے صحابہ کے ساتھ ہوگا۔ سبحان اللہ، حدثنا یوسف بن مصعب، کتنا ٹائم ہو گیا؟ 3 منٹ۔ چلیے یہ حدیث جو ہے وہ لمبی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمیں حضور کے صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بالخصوص حضور کے 4 یار صدیق اکبر، عمر ابن خطاب، حضرت عثمان غنی، حضرت علی ابن مرتضیٰ، ان چاروں کو جو ہے وہ ان سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کی حدیث کو صحیح اعتبار سے سمجھنے کا مادہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔